ثبوت کی خواہش اور ضرورت حکمت کو نہیں حماقت کو ہوتی ہے، حماقت اپنے احمق نہ ہونے کو ثابت کرنے کے جتن کرتی ہے، حکمت کو کبھی ضرورت نہیں ہوتی کہ وہ اپنی حکمت کو ثابت کرتی پھرے۔ کبھی نوٹ کیا ہے آپ نے کہ احمق آدمی سارا دن اسی کوشش میں رہتا ہے کہ کسی طرح خود کو ثابت کر دے کہ وہ احمق نہیں ہے، اور اسی کوشش میں ہی اس بیماری کی ساری انرجی ہے۔ جس دن وہ شخص اپنی حماقت کو قبول کر لے گا، اسی دن سے وہ حکمت کے راستے پر چل پڑے گا۔ اس کو یوں سمجھو کہ کوئی شخص بیمار ہے اور وہ یہ ثابت کرتا پھر رہا ہے کہ وہ بیمار نہیں ہے، تو کیا اس سے اس کی بیماری ٹھیک ہو سکتی ہے؟ ہاں، جس لمحے وہ بیماری کا ہونا قبول کر لے گا، صحت کی طرف اس کا سفر شروع ہو جائے گا، اب وہ علاج کی فکر کرے گا۔ تم ڈاکٹر کے سامنے بیٹھے ہو اور اسے کہتے رہو کہ تم بیمار ہو ہی نہیں، تو وہ تمہارا علاج کیا کرے گا؟ آج کے انسان کو غور سے دیکھو، یہ بیماری کو قبول ہی نہیں کر رہا۔ یہی انسان تھا، چھوٹا بچہ تھا تو سمجھتا تھا بڑا ہو جاؤں گا تو سکھ ملے گا، غریب تھا تو سوچتا تھا دولت مل جائے گی سارے دکھ درد دور ہو جائیں گے، بے روزگار تھا تو سارے غموں کا علاج نوکری تھی، کنوارا تھا تو خوشیاں شادی سے جڑی تھی، بے اولاد تھا تو سارا سکھ اولاد پر منحصر تھا۔ اب وہی انسان ہے، چھوٹے سے بڑا ہو گیا، کیا اس کے دکھ درد مٹ گئے؟ غریب سے امیر ہو گیا، کیا اس کے مسئلے ختم ہو گئے؟ بے روزگار سے برسرے روزگار ہو گیا، کیا زندگی سکھ کا بہتا دریا ہو گئی؟ کنوارا شادی شدہ ہو گیا، کیا سارے سکھ اسے مل گئے؟ بے اولاد اولاد والا ہو گیا، کیا ساری پریشانیاں مٹ گئیں؟ حماقت اسی کا نام ہے۔ سوال نہیں بدلے، سوال بالکل سیم ہے۔ بچہ کھلونے مانگتا تھا اور اس میں اطمینان دیکھتا تھا، اب وہی بچہ فیکٹری مانگ رہا ہے مگر یہ سوال نہیں اٹھا پا رہا کہ یہ مانگنے کا سلسلہ ہی کہیں حماقت تو نہیں، یہ چیزوں سے بھرنے کی کوشش ہی تو کہیں حماقت نہیں۔ حکمت کے راستے کا پہلا سنگ میل ہے سمجھ، انڈرسٹینڈنگ، یہ سمجھنا کہ زندگی کام کیسے کرتی ہے۔ یہ سمجھ وہ بنیاد ہے جس پر زندگی کی عمارت کھڑی ہوتی ہے۔ یہ سینس پیدا ہو جائے تو یہی ساری چیزیں ہی خوشی دینا شروع کر دیں گی۔ کسی بھی بیماری کے علاج کا پہلا سٹیپ ہے بیماری کو بطور بیماری پہچان لینا۔ انا بہت ہی فریبی نوعیت کا مینٹل سٹرکچر ہے۔ انا کے لیے خود کو احمق ماننا، خود کو بیمار ماننا اس کی موت ہے۔ اس لیے احمق سے احمق آدمی کو بھی مل لو، وہ اپنے ہر ایکشنز کی ریزنز دے گا۔ تم ذرا کسی کو احمق کہہ کر تو دیکھو، پھر اس کا ریئیکشن دیکھنا۔ گالیاں اس کا جواب ہوگا، جھگڑا کرے گا، لڑے گا۔ یہ جو لڑ رہا ہے، جو احمق کہے جانے پر گالیاں دے رہا ہے، اس کو سمجھنے کی ذرا کوشش کریں۔ اگر کسی نے آپ کو احمق کہا اور آپ احمق نہیں ہیں تو جواب دینا بنتا ہی نہیں ہے۔ کسی صوفی فقیر کو جا کر کہو کہ تم احمق ہو، تم بے عمل ہو، تم فراری ہو، وہ کبھی اس بات پر چڑے گا نہیں۔ آپ احمق نہیں ہو اور کوئی احمق کہہ دے تو آپ میں غصے کا پیدا ہونا بنتا ہی نہیں ہے۔ دوسری صورت، اگر آپ احمق ہیں اور کوئی آ کر آپ کو احمق کہہ دے تو آپ لڑنے لگیں گے۔ اس لڑنے کا کیا مطلب ہوا؟ اس کا مطلب ہے کہ آپ اس حماقت کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں۔ آپ احمق ہیں یا نہیں ہیں، دونوں ہی صورتوں میں جھگڑا نہیں بنتا۔ لیکن آپ ذرا کسی کو کہیں احمق اور پھر دیکھیں اس کا ریئیکشن۔ انسان کو غور سے دیکھیے، خاص طور پر آج کے انسان کو، یہ سارا دن اپنی حماقتوں کے ڈیفنس میں خوار ہے۔ یہ حماقت ہے کہ چیزیں اسے بھر دیں گی، دولت اس کے اندر کے خلا کو بھر دے گی، طاقت اس کی بے بسی کا احساس مٹا دے گی، شہرت اس کے کچھ نہ ہونے کو کچھ ہونے میں بدل دے گی۔ اور اس حماقت کو بچانے کے لیے انسان سارا دن کوشش میں لگا ہے۔ غور کرنا، کبھی جو جتنا زیادہ احمق ہوگا اتنا ہی اپنی حماقتوں کے حق میں وہ زیادہ سے زیادہ دلیلیں لائے گا۔ احمق یہ کہہ سکتا ہے کہ خدا نہیں ہے، اور اس کی دلیلیں بھی لا سکتا ہے۔ غور سے نام نہاد ملحدوں کو سننا شروع کرو،
وہ خدا کے نہ ہونے کی دلیلیں لانے میں کیسے بے چین ہوئے پھر رہے ہیں۔ خدا نہیں ہے، یہ بے وقوفانہ فکرہ ہے، اور اس بے وقوفی کو پھر ثابت کرنے کی دلیلیں لانا اپنی حماقت کے ڈیفنس کے سوا اور کیا ہے؟ بھئی زیادہ سے زیادہ یہ کہہ دو کہ مجھے پتہ نہیں کہ خدا ہے کہ نہیں ہے، مجھے معلوم نہیں ہے۔ یہ بہت بڑا فکرہ ہے، یہ فکرہ آپ کو معلوم کی منزل کی طرف لے جانے والے رستے کا پہلا سنگ میل ہے۔ مجھے پتہ نہیں ہے، یہ جہالت نہیں ہے، یہ جاننے کی شروعات ہے۔ اور جس کو اتنا پتہ لگ گیا کہ وہ نہیں جانتا، تو جان لو کہ اس نے بہت کچھ جان لیا، بلکہ سب کچھ ہی جان لیا۔ میں نہیں جانتا جاننے کے سارے امکانات کو اپنے اندر لیے بیٹھا ہے۔ سقراط کہتا تھا کہ اتنا جاننے کی کوشش کے بعد جو ایک چیز میں جان پایا ہوں وہ یہ ہے کہ میں نہیں جانتا۔ خدا نہیں ہے، یہ فکرہ تم کس بنیاد پر کہو گے؟ یہ تم کہہ کیسے سکتے ہو؟ لیکن کتنے ہی لوگ ہیں جو چیخے جا رہے ہیں کہ خدا نہیں ہے۔ اصل میں یہ شخص جو کہہ رہا ہے کہ خدا نہیں ہے، یہ کوئی بہادر آدمی نہیں ہے۔ یہ دنیا کی روایتوں کو چیلنج کرتا نظر آتا ہے، مگر اصل میں ایسا نہیں ہے۔ اس کا بڑا نفسیاتی پس منظر ہے۔ یہ شخص اصل میں بزدل ہے، تھردلا ہے، کم ہمت ہے، کیونکہ اگر یہ کہے کہ خدا ہے، پھر اس کی کھوج میں نکلنا پڑے گا۔ اگر یہ مان لے کہ خدا ہے، تو پھر بیٹھا نہیں جا سکتا، پھر ڈھونڈنا پڑے گا۔ کیسے ہو سکتا ہے کہ تم کائنات کے سب سے بڑے سچ کے ہونے کو جانتے ہو اور پاؤ نہ؟ ایک خزانے کا ہونا بھی تم مانو اور اسے ڈھونڈنے کی کوشش بھی نہ کرو، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اگر خدا ہے تو خود کو مٹنا پڑے گا، کیونکہ خود مٹتا ہے تو ہی خدا ہو سکتا ہے۔ خدا دوسرے کو تو برداشت ہی نہیں کرتا، لیکن جب کوئی ملحد کہتا ہے کہ خدا نہیں ہے، تو وہ بیسیکلی ایک چالاکی کر رہا ہے، اور چالاکی یہ ہے کہ اب اسے ڈھونڈنے ہی نہیں جانا، اب تلاش ہی ختم۔ اس بات کو سمجھو کہ خدا کو پانا اور خود کو کھونا، یہ دونوں ایک ہی سفر ہے۔ فریڈرک نیچے نے کہیں اپنے ایک خط میں لکھا تھا کہ یا تو خدا ہو سکتا ہے یا میں ہو سکتا ہوں۔ ملحد اصل میں آسان راہ چنتا ہے کہ خدا کے ہونے سے ہی انکار کر دیا جائے۔ یہ اس کی بہادری نہیں ہے، یہ اس کی بزدلی ہے۔ وہ اس کو بچانے کی فکر کر رہا ہے کہ جس نے مٹنا ہی مٹنا ہے، اور اس میں اتنا دم ہی نہیں کہ اس کو پانے نکلے جس کا ہونا ہی بس حقیقی ہونا ہے۔ ملحد کی نفسیات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جب وہ خدا کا انکار کرتا ہے، اس کے ہونے کو ماننے سے انکار کرتا ہے، تو اسے یہ ڈھارس ملتی ہے کہ وہ تو ہے، کیونکہ کوئی ہے جو خدا کے ہونے سے بھی انکار کر سکتا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ جو انکار کر رہا ہے وہ تو ہے ہی۔ یہ اپنے ہونے کو بچانے کی اہم کانہ سی ایک کوشش ہے اور کچھ نہیں ہے، اور ملحد پوری تاریخ میں ہمیشہ یہی حماقت کرتے آئے ہیں۔ جو سمجھدار ہوتا ہے وہ روایتی مذہبیوں کی طرح اس خدا کے ہونے کا اعلان بھی نہیں کرتا کہ خدا ہے، نہ جس کو کبھی خدا کی خوشبو ملی، نہ اس کی زندگی کے تجربے میں خدا کی کوئی جھلک ہے، مگر وہ گھر معاشرے سے سدھایا گیا ہے، وہ ٹرینڈ ہے، وہ بس مان ہی بیٹھا ہے، مگر اس ماننے میں کوئی جان نہیں، یہ بس اندھا عقیدہ ہے، یہ حماقت کا ایک سرا ہے۔ یہ وہ شخص ہے کہ جس میں سنجیدہ سوال اٹھانے کی سرے سے کوئی صلاحیت ہی نہیں۔ اس کی زندگی چیخ چیخ کر خدا کے نہ ہونے کا انکار کر رہی ہے، مگر وہ زبان سے اقرار کرتا پھر رہا ہے۔ دوسری حماقت کرتا ہے ملحد، وہ کہتا ہے کہ خدا ہے ہی نہیں، جو ہے ہی نہیں اسے ڈھونڈنے کیا جانا۔ تیسرا اور سمجھداری کا راستہ ہے کہ میں نہیں جانتا۔ جو اس راستے پر چلتا ہے وہ اگر ہمتور ہے تو خدا کو پا جاتا ہے، اور اگر کم ہمت ہے تو یا انکار کر دیتا ہے یا بس اندھا دھند مان ہی لیتا ہے، مطلب واپس انہی دو گروپوں میں مل جاتا ہے۔ فریڈرک نیتشی ہی نے ایک جگہ لکھا تھا کہ ایک میان میں دو تلواریں نہیں ہو سکتی، اگر خدا ہے تو میں نہیں۔ اور چاہے نیتشے کا اسلوب جیسا بھی تند ہو، مگر حقیقت یہی ہے کہ جب تک تم نہ مٹو خدا نہیں ہو سکتا۔ صوفی جس راہ کو چنتا ہے وہ یہی ہے۔ صوفی خود مٹتا ہے اور خدا کو پا لیتا ہے۔ اسی لیے سارے صوفی ایک ہی بات کہتے آئے ہیں، لا موجود الا اللہ، اس کے سوا کوئی اور ہے ہی نہیں۔ وہ بھی نہیں ہے کہ جو کہہ رہا ہے لا موجود الا اللہ، خود ہے تو خدا نہیں ہو سکتا۔
خود مٹتے ہی بس خدا باقی رہ جاتا ہے۔ اس لیے اس بات کو سمجھو کہ صوفی کا راستہ خود کو پانے کا نہیں ہوتا، اس کا راستہ خود کو کھونے کا راستہ ہے، وہی راستہ جو اس کائنات کا ازلی و ابدی راستہ ہے۔ دیکھتے نہیں ہو کہ جو بھی ہے وہ سب زوال کی طرف جا رہا ہے، مٹنے کی راہ پر چل رہا ہے۔ ایک بات کو سمجھنے کی کوشش کرو، یہ دنیا جو تمہیں نظر آ رہی ہے اس کا وجود اس وجہ سے نہیں کہ یہ ہے، بلکہ اس کا وجود اس لیے ہے کیونکہ تم ہو۔ حواس کی دنیا موجود ہے، مگر یہ موجودگی ان چیزوں کی موجودگی نہیں ہے، بلکہ یہ موجودگی ان حواس کی وجہ سے ہے جو تمہارے پاس ہیں۔ یہ مکان ہے، یہ کمپیوٹر ہے، یہ قلم ہے، یہ کپ ہے، یہ ساری چیزیں سامنے نظر آ رہی ہیں، موجود ہیں، مگر کبھی یہ سوچتے ہو کہ ان کا ہونا تمہارے حواس سے جڑا ہے؟ آنکھیں بند کر لو تو یہ چیزیں کہاں بچی ہیں، مگر ان کی موجودگی کا، ان کا کیریکٹر، ان کے رویوں کا تمہیں یقین ہے کہ اگر تم 10 سال بعد بھی آنکھیں کھولو اور انہیں دیکھو تو یہ بالکل اسی کیریکٹر، اسی رویے کا مظاہرہ کریں گی جو اس وقت کر رہی ہے۔ تمہارا مسئلہ یہ ہوا کہ تمہاری دنیا بس چیزوں تک، حواس تک محدود ہو گئی، مطلب حواس کی زد میں جو دنیا آتی ہے وہی دنیا رہ گئی۔ حالانکہ سائنٹیفکلی اور کامن سینس کے حوالے سے بھی دیکھیں تو حواس جو دنیا تراشتے ہیں وہ سٹیبل نہیں ہے، وہ ایگزیکٹلی وہی نہیں ہے جو ہمارے حواس پرسیو کر پا رہے ہیں، دیکھ یا جان پا رہے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے حواس ایک خاص دائرے میں رہ کر کام کرتے ہیں، آنکھ روشنی کی ایک خاص مقدار کے اندر رہتے ہوئے کام کرتی ہے، لائٹ کی مقدار آنکھ کی دیکھنے کی صلاحیت سے زیادہ ہو یا اس کی دیکھنے کی صلاحیت سے کم تو آنکھ نہیں دیکھ پاتی۔ اسی طرح کان ایک خاص فریکوینسی کے درمیان جو آوازیں ہوتی ہیں اسی کو سن سکتے ہیں۔ تم ایک تجربہ کر کے چیک کرو، ایک ہاتھ میں برف پکڑ لو اور ایک ہاتھ آگ پر سینکتے رہو، کچھ دیر بعد دونوں ہاتھوں کو روم ٹیمپریچر پر موجود پانی کے برتن میں ڈبو دو، وہ ہاتھ جس میں برف تھی اس کو یہ پانی گرم لگے گا، اور جس ہاتھ سے آگ سینک رہے تھے اس کو یہ پانی ٹھنڈا لگے گا۔ اب ایک ہی پانی بیک وقت ٹھنڈا اور گرم تو ہو نہیں سکتا، لیکن تمہارے چھونے کی حس تمہیں بتا رہی ہے کہ ایک ہاتھ کے لیے پانی گرم ہے اور ایک کے لیے ٹھنڈا۔ یہ حواس کی محدودیت ہے، لمیٹیشن ہے، مگر ریئلٹی، چیزوں کی حقیقت، وہ محدود نہیں ہو سکتی۔ پانی یا تو ٹھنڈا ہوگا یا گرم ہوگا، وہ دونوں نہیں ہو سکتا، لیکن آپ کے حواس آپ کو دونوں ہی معلومات دے رہے ہیں۔ یہی حواس، لمیٹڈ سینسز ہی وہ سارا ڈیٹا جمع کرتے ہیں جس سے تمہارا مائنڈ تشکیل پاتا ہے، اور اسی مائنڈ کی تخلیق کردہ انا کو تم کہتے ہو۔ مطلب یہ ہوا کہ تم حواس کی دنیا کو ہی بس دنیا سمجھتے ہو، اور حواس کی دنیا چیزوں کی دنیا ہے، تھنگز کی دنیا ہے، اور تم تھنگز کی دنیا کو ہی دنیا سمجھتے ہو، اسی لیے تو چیزیں جمع کرنے میں عمریں گزار دیتے ہو۔ لیکن اس تمام عرصے میں ایک بڑا حادثہ تم پر گزرتا ہے جو تمہاری پکڑ میں نہیں آتا۔ تم گھر کی چیزوں میں گھرے آہستہ آہستہ گھر کے لوگوں کو بھی چیزیں سمجھنا شروع کر دیتے ہو۔ ایک بات کو سمجھیے، چیزیں ہمیشہ ایک ہی قسم کا رویہ دکھاتی ہیں، ایک ہی طرح سے ہمیشہ بیہیو کرتی ہیں، ان کی نیچر، ان کے کام کرنے کا طریقہ فکسڈ ہوتا ہے، انسٹالڈ ہوتا ہے، مگر انسان چیز نہیں ہے، اس لیے اس کا رویہ پریڈکٹ بھی نہیں کیا جا سکتا۔ اس کو یوں سمجھو کہ جب کوئی تمہیں پیار دیتا ہے، عزت دیتا ہے، احترام دیتا ہے،
تو تم یہ چاہتے ہو کہ کل یا پرسوں یا 10 سال بعد بھی جب تم اس سے ملو تو یہی پیار، یہی عزت، یہی احترام ملے۔ تم سمجھ رہے ہو کہ تم کیا کر رہے ہو؟ تم اس انسان کو چیز کہہ رہے ہو۔ چیز 10 سال بعد بھی وہی کیریکٹر شو کرے گی، مگر انسان چیز نہیں ہے۔ تم نے مگر جو حواس کی دنیا تراشی ہے اس کے ساتھ ایسی شدت سے جڑے ہو، آئیڈینٹیفائیڈ ہو، کہ تم انسانوں کو بھی چیزوں کی طرح ڈیل کرتے ہو، اور یہی وہ بنیاد ہے جو جدید دور میں رشتوں کو سب سے زیادہ تباہ کر رہی ہے۔ اس بات کو سمجھو، کل کوئی چیز جیسا رویہ دکھائے گا، اس کا بھروسہ صرف چیز پر، بے جان چیز پر کیا جا سکتا ہے۔ تم نے کل جس جگہ کرسی رکھی تھی، آج یا آج سے 10 سال بعد بھی وہ کرسی تمہیں وہی مل سکتی ہے۔ اس کی ایگزسٹنس پریڈکٹیبل ہے، ریلائیبل ہے، قابل بھروسہ ہے۔ لیکن جس سے آج پیار ملا ہے، جس سے آج عزت ملی ہے، اس سے کل وہی عزت ملے گی، وہی پیار ملے گا، یہ بات پکی نہیں ہے۔ اگر انسان زندہ ہے اور کانشس ہے تو اس بات کی پریڈکشن نہیں کی جا سکتی کہ اس کا رویہ کل کیا ہوگا۔ اس نقطے کو غور سے سوچنا۔ یہ جسے تم کہتے ہو کہ فلاں بندے نے مجھے بہت دکھ دیا ہے، فلاں نے میرے ساتھ دھوکہ کیا ہے، فلاں نے مجھے نقصان پہنچایا ہے، بیوی کو اب مجھ سے پہلے سی محبت نہیں رہی، شوہر اب پہلے کی طرح میرا وفادار نہیں، ماں باپ اب مجھے ویسا پیار نہیں کرتے، اولاد اب پہلے کی طرح بیہیو نہیں کرتی، باس کا رویہ ویسا نہیں رہا، شادی سے پہلے جب بیوی محبوبہ تھی تو اس کا جو رویہ تھا وہ اب ویسا نہیں رہا۔ یہ ساری کی ساری چیزیں وہ ہیں جن سے تمہارے غم اور خوشیاں جڑی ہیں۔ تمہارے 90% سے زیادہ غم انہی رویوں سے جڑے ہوتے ہیں۔ جو مجھے آج پیار کرتا ہے وہ مجھے کل بھی پیار کرے۔ اس کے لیے پھر انسان کیا کرتا ہے؟ وہ لوگوں کو چیزوں میں ڈھالنا شروع کر دیتا ہے۔ ایک کمپیوٹر چیز ہے، وہ جیسے پروگرامڈ ہے ویسے ہی ہمیشہ رویہ دکھائے گا۔ لیکن اگر کسی انسان سے بھی آپ چاہتے ہیں کہ وہ ہمیشہ ایک ہی طرح کا رویہ دکھائے تو یہ کیسے ممکن ہے؟ صرف ایک صورت میں، اگر آدمی میں سے آدمیت کی شرح کم ہو جائے اور تھنگنس، اس کا شے ہونا زیادہ ہو جائے۔ انسان کو بھی اگر چیز بنا دیا جائے تو پھر وہ ہمیشہ ایک ہی طریقے سے بیہیو کر سکے گا۔ تم کبھی غور سے دیکھنا، تمہاری تربیت کے جتنے ادارے ہیں، چاہے وہ گھر ہے، وہ مدرسہ ہے، وہ سکول ہے، وہ یونیورسٹی ہے، وہ سماج ہے، وہ ریاست ہے، وہ حکومت ہے، یہ سارے کے سارے انسٹیٹیوشن انسان میں اس کا انسان ہونا کم کرنے کی کوشش میں لگے، اسے زیادہ سے زیادہ چیز جیسا بنانے کے چکر میں ہیں، تاکہ وہ انسان کے بارے میں پریڈکٹیبل رہ سکے۔ تم پوری دنیا میں اس وقت دیکھو، یہی کچھ ہو رہا ہے۔ انسان کو پریڈکٹیبل، قابل پیش گوئی بنانے کی کوشش ہو رہی ہے۔ اور اس سلسلے میں دلچسپ پیش رفت جو ہوئی ہے وہ ہوئی ہے سائنس کے میدان میں، جہاں جینیٹک میوٹیشن اب اس مقام پر پہنچ چکی ہے کہ انسانی رویے میں کچھ جو نامناسب یا ان کے بقول غیر اخلاقی یا باغیانہ رویے ہیں، ان سے جینیاتی طور پر انسان کو محروم کیا جا سکتا ہے، اور جو ان کے بقول قابل تحسین خصوصیات ہیں وہ اس میں ایڈ کی جا سکتی ہیں۔ سوچتے ہو کہ اگر ایسا ہو گیا تو کیا ہوگا؟ اس دنیا میں جو کامل ترین مخلوق ہوگی وہ کچھ بھی ہوگی مگر انسان نہیں ہوگی، وہ ایک چیز ہوگی، ایک مشین جو پروگرامڈ ہے۔ سائنس اصولی طور پر یہاں پہنچ چکی ہے، اب اسے عملاً کب اپلائی کیا جاتا ہے یہ کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ لیکن ایک بات طے ہے کہ اگر یہ ہوا تو انسانیت اور آدمیت کے لیے وہ فنا کی وادی کی طرف آخری دھکا ہوگا۔ کیونکہ سوچو نا، یہ سائنسی تبدیلی کس کے کنٹرول میں ہوگی؟ صاحبان اختیار کے ہاتھوں میں۔ تو صاحبان اختیار اگر کمیونسٹ ہوں گے تو سارے کمیونسٹ، طالبان ہوں گے تو سارے طالبان، صلیبی ہوں گے تو سارے صلیبی، آر ایس ایس ہوگا تو سارے آر ایس ایس۔ یہ تو غیر اب ہوتا ہے کہ کب ہوتا ہے، لیکن یہ کام انسان صدیوں سے کر رہا ہے، اس کی طرف کم توجہ جاتی ہے۔ بچوں کو جیسے پالتو جانوروں کی طرح سدھایا جاتا ہے،
جو ڈومیسٹیکیشن کی جاتی ہے وہ بھی اپنی بنیادی نیچر میں یہی کچھ ہے، سب کو ایک جیسا یا کسی کو اپنے تصور جیسا بنانے کی کوشش ہی حقیقی تشدد ہے۔ اور سوچیے یہ تشدد کون کر رہا ہے؟ ہر وہ انسان جو دوسرے کو بدلنا چاہتا ہے وہ یہ تشدد کر رہا ہے۔ یہ انسان چاہ رہا ہے کہ اگلا انسان انسان ہونے کے رویے کا مظاہرہ نہ کرے، چیز ہونے کا کیریکٹر شو کرے۔ یہ دو طرفہ ظلم ہے جو ظلم کرنے والے کو بھی اتنا ہی دکھ دیتا ہے جتنا ظلم سہنے والے کو۔ کیونکہ سوچو، جسے تم بدلنا چاہتے ہو اسے تم اتنا کبھی بھی نہیں بدل سکتے کہ تمہارے ذہن کے امیج کے مطابق ہو جائے، مگر اسے ویسا بنانے میں تم اسے دکھی کرتے ہو، اور کل کو وہ تمہاری توقع پر یقیناً پورا نہیں اترے گا تو تم بھی اس سے دکھی پاؤ گے۔ لیکن جو دکھی ہو رہا ہے، جو آپ کے ہاتھوں بدلا جا رہا ہے، وہ کبھی آپ سے محبت نہیں کر سکے گا۔ غور کرنا، یہ کہانی ہر گھر میں کھیلی جا رہی ہے، ہر بچے کو ایک خاص قسم کا انسان بنانے کی کوششیں ہو رہی ہیں، اور کل کو یہی بچہ اس کا بدلہ لیتا ہے۔ وہ سارا کچھ کر کے جو ماں باپ، اسکول، مدرسے نے اسے کرنے سے روکا تھا، یہ ڈومیسٹیکیشن کا سب سے زہریلا پہلو ہے جس سے ہمارے معاشرے اس وقت دکھ اٹھا رہے ہیں۔